بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان صدق الله العظيم معزز و محترم قابل تکریم میرے دینی بھائیوں اور بزرگوں اللہ تبارک و تعالی کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے کہ اس نے ہمیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جماؤ نصیب فرمایا. اور ایسے دور میں اللہ نے ہمارا انتخاب مسلمانوں میں فرمایا جس دور میں باطل کی یلغاریں چاروں طرف سے اسلام اور امت مسلمہ کے لیے طوفان بن کر برس رہی ہے. اور جن مقامات پر ہم سکون پذیر ہیں باطل طاقتوں کی سازشیں اور اسلام کے خلاف ان کے ناپاک عزائم اور منصوبوں سے بھی ہم بری نہیں ہیں. لیکن کمال کی بات یہ ہے کہ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اللہ نے یہ نعمت ہمیں عطا فرمائی کہ ہمارا دل جب تک کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہیں پڑھ لیتا ہمیں اطمینان ہی نہیں ہوتا ہے. اندرونی طور پر ہم کیا ہیں, عملی طور پر ہم کیا ہیں, اسلامی قانون پر عمل کے اعتبار سے کتنے آگے ہیں, کتنے زیادہ ہیں, وہ بات کی بات ہے. لیکن اسلام کی شمع اور اسلام کی روشنی اور اسلام کا چراغ دلوں میں ایسا ٹمٹماتا ہے اور ایسا ٹمٹما رہا ہے کہ اس کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز ہمارے لیے باعث تکلیف ہوتی ہے.
اس کے ماننے والوں کو پہنچنے والی ہر تکلیف ہمارے لیے تکلیف ہوتی ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی کا ہمارے ساتھ خصوصی فضل ہے. اس لیے کہ قرآن کریم نے تو صاف طور پر یہ بات ارشاد فرمائی, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. سب سے بہترین بات کرنے والا انسان وہ ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور خود مذہب اسلام پر عمل صالح کے ذریعے سے عمل پیرا ہو اور اس کی استقامت کا حال یہ ہو کہ وہ ہر دور میں, ہر زمانے میں, ہر قسم کے ماحول میں اپنے آپ کا سینہ چوڑا کر کے فخر سے کہے کہ اننی من المسلمین, میں اللہ کو ماننے والوں میں سے ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے اقرار کرنے والوں میں سے ہوں. قرآن نے فرمایا کہ یہ لوگ سب سے اچھی بات کرنے والے ہیں. اس لیے کہ دنیا کو اور دنیا کے انسانوں کو ایسے وقت میں جبکہ دنیا کے انسان انسانیت نام کو بھول چکے تھے, بلکہ یہ کہیے کہ انسانی حقوق کا تحفظ, انسانوں کے ساتھ رواداری, ہمدردی اور وفاداری لوگوں کی نظر میں ایک عیب بن چکا تھا, ایسی صورتحال میں اسلام نے آ کر لوگوں کو حقوق انسانی کا تعارف کرایا اور لوگوں کو یہ بتلایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو مخلوقات پیدا فرمائی ہے, یہ جو مختلف کنبوں, مختلف قبیلوں, مختلف علاقوں, مختلف ذاتوں, مختلف برادریوں, مختلف پیشوں اور مختلف کاروبار میں جو لوگ بسے ہوئے ہیں, یہ ساری کی ساری اللہ کا کنبہ ہے, اللہ کی مخلوق ہے. ان سب کے تمام تر حقوق کی رعایت کرنا ہر دوسرے انسان کی ذمہ داری ہے. یہ تعارف اسلام نے کرایا. آج پوری دنیا جو مغربی تہذیب کی غلامی میں جکڑ چکی ہے اور مغربی ممالک جو حقوق انسانی کا تحفظ کی بات کرتے ہیں, جنہوں نے اپنے آپ کو تحفظ حقوق انسانی کا سرغنہ اور سردار مان رکھا ہے اور پوری دنیا میں یہ ڈھنڈورا پیٹ رکھا ہے کہ دنیا کو جو حقوق مغربی ممالک نے عطا کیے ہیں, اقوام متحدہ نے دیے ہیں, وہ کسی نے نہیں دیے. بات افسوس اور تعجب ان کے قول پر نہیں ہے, تعجب اور افسوس ان لوگوں کی ذہن اور ان لوگوں کے دماغوں پر ہے جو ان کی جو چکنی چوپڑی باتوں کو بغیر تحقیق کو قبول کرنے پر مجبور ہے اور ماننے پر مجبور ہے. اس لیے کہ جو ممالک آج حقوق انسانیت کے تحفظ کی بات کرتے ہیں, جب انہی کا آج سے 100, 150 سال, 200 سال پہلے کا تصور ہم کرتے ہیں, تو یہ وہی لوگ ہیں جو یہ کہا کرتے تھے کہ دنیا میں انسان کی حقوق نام کی بھی کوئی چیز ہے, دنیا میں کسی انسان کے ساتھ ہمدردی بھی کوئی چیز ہے. یہ وہی لوگ ہیں. 1948 میں اقوام متحدہ کی ارکان شورا نے اور وہاں کی اسمبلی کے ممبران نے انسانیت کے تحفظ اور انسانیت کے بقا کے لیے کچھ بل پاس کیے, کچھ حقوق پاس کیے, جس پر اقوام متحدہ کے ارکان نے باقاعدہ منظوری قبول کی کہ ہاں دنیا میں بسنے والے انسانوں کے ساتھ یہ رعایت ہونی چاہیے. یہ 1948 کی بات ہے. کیا ہے تھے وہ حقوق؟ وہ حقوق یہ تھے کہ ہر انسان کی جان کی, مال کی, عزت اور آبرو کی حفاظت ہونی چاہیے,
ہر انسان اس قابل ہے کہ اس کی جان بچائی جائے، ہر انسان اس قابل ہے کہ اس کی عزت بچائی جائے، ہر انسان اس قابل ہے کہ اس کے مال کو کوئی دوسرا شخص ناجائز طریقے سے نہ لے، ہر انسان اس قابل ہے کہ اس کو اس کا حق ملے، ہر انسان اس قابل ہے کہ وہ اپنی رائے کو اظہار کرنے میں، اپنی رائے کو ظاہر کرنے میں آزاد ہو، ہر انسان اس قابل ہے کہ اگر اس نے جرم کیا ہے تو اس کی سزا اسی کو ملے، دوسرے کو کسی کو سزا نہ ملے، ہر انسان اس قابل ہے کہ ایک دوسرے مذہب کے ماننے والوں کو برا بھلا نہ کہے۔ یہ وہ باتیں جو 1948 میں باقاعدہ پیش کی گئی اور یہ دنیا والوں کو تصور دیا گیا کہ دیکھو اقوام متحدہ نے یہ بل پاس کیے ہیں اور ان کو انسانی حقوق کی رعایت کی کتنا انسانی حقوق کی رعایت کا انہیں لحاظ اور انہیں پاس ہے۔ لوگوں کے پاس علم نہیں، واقفیت نہیں، مطالعہ نہیں، دوسروں کی کیا ہم بات کریں، ہم مذہب اسلام کو ماننے والے ہمیں اپنے مذہب کی خبر نہیں۔ ذرا ہم غور کریں جو حقوق اور جو باتیں 1948 میں اقوام متحدہ نے پیش کی ہیں، کیا مذہب اسلام میں کبھی اس کا تصور رہا ہے؟ کیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس بات پر بات کی ہے؟ کیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسی کوئی آیت نازل کی گئی جس میں انسانیت کے حقوق کی بات کی گئی ہو، جس میں انسان کی عزت کی حفاظت کی بات کی گئی ہو، جس میں انسان کے مالوں کی حفاظت کی بات کی گئی ہو، جہاں انسانوں کو ذہنی طور پر آزاد رکھنے کی بات کی گئی ہو، جہاں انسان کو اجتماعی طور پر بھی آزادی دی گئی ہو، انفرادی طور پر بھی آزادی دی گئی ہو؟ قرآن کریم کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسلامی قانون کی اسلامی کتابوں سے قانون کو چرا کر دنیا والوں کے سامنے یہ پیش کیا کہ یہ ہمارے بنائے ہوئے قانون ہیں، جبکہ وہ سارے قانون اللہ نے قرآن میں ذکر کیے ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر عرفات کے میدان میں جمع ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں، مورخین نے لکھا ہے، محققین نے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب عرفات کے میدان میں پہنچے ہیں نو ذی الحجہ کو تو صحابہ اکرام کی تعداد 100,000 سے متجاوز ہو چکی تھی۔ اتنے لوگوں کے بیچ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے ہیں، آپ بیان کرتے ہیں، آپ تقریر کرتے ہیں، اپنی تقریر کے دوران آپ لوگوں سے سوال کرتے ہیں، یہ دن، آج کا دن کون سا دن ہے، آج یہ مہینہ کون سا مہینہ ہے، اور یہ جگہ کون سی جگہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا، صحابہ کرام نے تمام میں یہی جواب دیا، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ جانتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا یہ یوم النہر نہیں ہے؟ کیا یہ جگہ بلد الامین کی جگہ نہیں ہے؟ کیا یہ مہینہ ذوالحجہ کا قابل احترام مہینہ نہیں ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا، ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کان کھول کر سن لو کہ تمہارے لیے ایک دوسرے کے نفس کی حفاظت لازم ہے، ایک دوسرے کی عزت کرنا لازم ہے، کہ تمہارے ایک دوسرے کے خون کسی کو ناحق قتل کرنا ایسے ہی حرام ہے۔ ان دماءکم واموالکم، تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے کوئی لے۔ واعراضکم، تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ ایک شخص دوسرے شخص کی عزت کا کھلواڑ کرے، وہ ایسے ہی حرام ہے جیسا کہ قابل احترام ہے کہ حرمت یومکم ھذا، آج کا دن جیسا تمہارے لیے قابل احترام ہے، فی بلدکم ھذا، آج یہ شہر جس طرح تمہارے لیے قابل احترام ہے، فی شہرکم ھذا، یہ مہینہ جس طرح تمہارے لیے قابل احترام ہے، ایسے ہی ہر انسان کی عزت، ہر انسان کا مال اور ہر انسان کی جان اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک قابل احترام ہے۔ یہ تصور 1400 سال پہلے دیا۔
اور کن لوگوں کو دیا؟ یہ بات ان لوگوں کے سامنے کہی گئی جن کے سامنے انسانوں کی جان ایک کھلونے سے زیادہ نہیں تھی. اہل عرب جاہلیت کی بنیاد پر، ناواقفیت کی بنیاد پر ایک دوسرے کی جان لے لینا، ایک دوسرے کا مال ہڑپ کر لینا، ایک دوسرے کی آبرو ریزی کر لینا، کسی کی عزت و عصمت کا بالکل پرواہ نہ کرنا، یہ ساری باتیں تو ان کی گھٹنی میں بھری ہوئی تھی. یہ ان لوگوں کے سامنے یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی. قرآن کریم نے کسی بھی انسان کو قتل کرنے کے متعلق، انسان کی، کسی بھی انسان کی جان کی قیمت اللہ کے نزدیک کتنی بڑی ہے، قرآن کریم نے اس کا تصور 1400 سال پہلے پیش کیا اور فرمایا من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. اگر کوئی شخص کسی شخص کو ناجائز قتل کر دے، کوئی نفس کسی نفس کو ناحق قتل کر دے، تو اس نے ایک نفس کو قتل نہیں کیا بلکہ اس نے پوری انسانیت کا خون کیا ہے، اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا ہے. اور کوئی شخص کسی ایک شخص کو معاف کر دے، کسی ایک شخص کو زندہ چھوڑ دے، تو اس نے ایک فرد کو نہیں بلکہ اس نے پوری انسانیت کے ساتھ اچھائی اور خیر خواہی کا معاملہ کیا ہے. انسان کی جان کی اللہ تبارک و تعالی نے اتنی قیمت لگائی، اتنی قیمت لگائی کہ باقاعدہ شریعت اسلامیہ میں ایسے قوانین پاس کیے گئے، ایسے نظام بنائے گئے کہ عزت انسان کو اپنی جان کو بچانے کے لیے، جان کو بچانے کے لیے اگر زبان سے کلمہ کفر بھی بولنا پڑے تو اس کی بھی قرآن نے اجازت دی ہے. تو کسی بھی جان کی حفاظت اور کسی بھی جان کا تحفظ اسلام سے زیادہ اس کا جامع تصور دنیا کا کوئی مذہب پیش نہیں کر سکتا ہے. یہ ہمارے لیے فخر کی بھی بات ہے اور ہمارا چیلنج بھی ہے، کیونکہ یہ چیلنج ہمارا نہیں ہے، یہ اللہ کا چیلنج ہے، یہ قرآن کا چیلنج ہے. ارے جس مذہب میں جان بچانے کے لیے خنزیر تک کے گوشت کھانے کی اجازت دی گئی، اگر تیری جان اس کا گوشت کھا کر بچ سکتی ہے تو جان بچانے کے خاطر اپنی جان بچ جائے اتنے اس کی بھی تجھے اجازت ہے. شراب جیسی ام الخبائث جس کو کہا گیا، اگر تیری جان اس کے دو گھونٹ پی کر دو قطرے تیرے حلق میں جانے سے تیری سانسیں چل سکتی ہے تو تو اپنی سانسیں چلانے کے لیے تجھے اس کی بھی اجازت ہے. اس مذہب میں اتنا کچھ پیش کیا گیا انسانوں کی جان کی حفاظت کے لیے. مجھے بتلائیے کیا اس مذہب میں کبھی بھی بے راہ روی کا اور وہ مذہب کبھی بھی قتل و غارت گیری اور وہ مذہب کبھی بھی فساد کی اجازت دے سکتا ہے؟ یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا ہے. یہ تو بات تھی جان کی. ایک دوسرے کے مال کے متعلق کیا فرمایا؟ فرمایا وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، کہ لوگو ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے پر ہڑپ مت کرو، ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے مت لو. قرآن نے تو صرف اتنا جملہ کہہ دیا لا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، کہ اب لوگو اپنے مالوں کو ناجائز طریقے سے وصول مت کرو. اور پھر اس پر مفسرین کے اور محدثین کے جو اقوال ہیں کہ اس میں کیا کیا شامل ہے، اس میں وہ ساری چیزیں شامل ہو گئی جو کسی بھی طریقے سے ایک انسان اگر اپنی عقل و فکر سے غور کرے تو اس کو یہ آیت اس بات کو بتلانے کے لیے کافی ہے کہ اسلام نے وہ تمام راستے بند کر دیے جہاں سے برائی پھیل سکتی تھی. اس میں یہ بات بھی شامل ہے کہ کاروبار کرنے والوں جھوٹ بول کر کاروبار مت کرو. بڑے لوگ جو جن کے ماتحتی میں چھوٹے لوگ ہیں، وہ چھوٹے بچوں معصوم بچے ہیں، ان کے مال کو ناجائز طریقے سے استعمال نہ کرے. یہاں تک کہ اس میں یہ بھی شامل ہے کہ جو لوگ صاحب حیثیت ہیں جن پر زکوٰۃ فرض ہو چکی ہے، انہوں نے اپنے مال میں غریبوں کے مال کو ملا رکھا ہے، وہ ان غریبوں کے مال کو اپنے مال سے الگ کرے، ورنہ وہ بھی اس میں شامل ہوں گے.
اس میں یہ بھی شامل ہے اسلام کی تعلیمات میں کہ اگر کسی کا کسی کے اوپر میراث کا حق بنتا ہے, بھائی کسی باپ کا انتقال ہوتا ہے, بھائی بہن خلط ملط ہے, زمین جائیداد خلط ملط ہے, تو ہر صاحب حق کو فوری طور پر اس کا حق ادا کر دو, اس میں یہ بھی شامل ہے. ایک ایک مال کی, ایک ایک نفس کے مال کی حفاظت اور اس کی عزت کا قرآن کریم نے اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی طرف اشارہ فرمایا. مال کی حفاظت اور مال کے متعلق جو جامع تصور اسلام نے پیش کیا ہے کہ کسی دوسرے کو کسی کے مال کے لینے کی اجازت نہیں ہے, اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا مذہب ایسا تصور پیش نہیں کر سکتا ہے. آپ مطالعہ کر سکتے ہیں, آپ مطالعہ کر سکتے ہیں, ہم پڑھ سکتے ہیں اور ہم چیلنج بھی کر سکتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے دین کا, ہمارے مذہب کا مطالعہ کرو اور ہمیں بھی اپنے مذہبی کتابوں کا مطالعہ کرواؤ, تمہاری مذہبی کتابوں میں کیا لکھا ہے اور ہماری مذہبی کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے, پھر دونوں کا تقابل کیا جائے, دونوں کو تناظر میں پیش کیا جائے اور پھر صحیح عقل اور تدبر اور غور و فکر کے ساتھ وہ فیصلہ کرنے والا انسان پھر فیصلہ کرے کہ اسلام کی تعلیمات میں کتنی سچائی ہے. عزت نفس کی بات کرتے ہیں تو قرآن کریم نے ہمیں تصور دیا اور ہمیں باقاعدہ اس کی طرف اشارہ فرمایا. چنانچہ اللہ نے ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم. اے لوگوں کان کھول کر سن لو, اے ایمان والو ذرا غور سے سنو, لا یسخر قوم من قوم, کہ کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے, کوئی برادری کسی برادری کا مذاق نہ اڑائے, کوئی خاندان کسی خاندان کا مذاق نہ اڑائے, کوئی فرد کسی فرد کا مذاق نہ اڑائے. مردوں کو الگ کر کے الگ سے خطاب کہا گیا, اس کے بعد میں ولا نساء من نساء ان عسى ان يكن خيرا خيرا منهن. مردوں کو الگ, حالانکہ جب یا ایھا الذین آمنوا کہہ دیا جاتا ہے تو مرد عورت دونوں شامل ہے اس میں, تو اے ایمان والو سب آ گئے اس میں, مرد بھی آ گئے عورتیں بھی آ گئی, لیکن قرآن کریم نے مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کو الگ خطاب کر کے کہا کہ نہ تو کوئی مرد کسی مرد کا مذاق اڑائے اور نہ کوئی عورت کسی عورت کا مذاق اڑائے. عسى ان یکن خیرا منہن, ممکن ہے جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ ان سے زیادہ بہتر ہو. اور فرمایا ولا تلمزوا انفسکم, ایک دوسرے کی عیب جوئی مت کرو, ایک دوسرے کے عیب مت نکالو, لوگوں میں کمیاں مت ڈھونڈتے پھرو. ولا تنابزوا بالالقاب, اور فرمایا یہ لوگوں ہر انسان عزت کا مالک ہوتا ہے, ہر انسان کی اپنی معاشرے میں عزت ہوتی ہے, ہر انسان کو اچھے لقب سے پکارا جائے یہ اس کی تمنا ہوتی ہے, ہر انسان کو اچھے نام سے پکارا جائے یہ اس کی تمنا ہوتی ہے. فرمایا ولا تلام ولا تنابزوا بالالقاب, ایک دوسرے کو برے لقب سے مت پکارو, ایسے الفاظ مت کہو جسے سن کر انسانیت کانپ اٹھے, ایسے جملے مت کہو کہ جس کی وجہ سے اس کا دل ٹوٹ جائے. اسلام نے تو اتنی رعایت کی ہے ایک دوسرے کے حقوق کی, عزت نفس کی اتنی رعایت کی ہے کہ برے لقب سے پکارنے سے بھی اسلام نے منع کیا ہے. تو جب اسلام نے عزت کی آزادی دی ہے اور حقوق کی آزادی دی ہے, تحفظ جان کا اتنا اہتمام کیا ہے, اور انسان اسلام نے ذہنی طور پر اور فکری طور پر انسان کو غلام بنا کر نہیں رکھا ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے تو ایک نہیں کئی آیتیں, بیسیوں آیتیں قرآن کریم میں ایسی نازل فرمائی جس میں انسان کو چیلنج کیا گیا. قل انظروا ماذا فی السماوات وما فی الارض, آپ کہیے لوگوں کو کہ زمینوں اور آسمانوں میں کیا ہیں, تم غور و فکر کرو. اولم یتفکروا, یہ لوگ غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من رزق فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. قران كريم نے بیان فرمایا کہ ان فی خلق السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں,
واختلاف اللیل والنہار، رات اور دن کے اختلاف میں آنے جانے میں کبھی دن آتی ہے کبھی دن آتا ہے کبھی رات آتی ہے، والفلک التي تجری فی البحر، اور وہ کشتیاں جو سمندروں میں چلتی ہیں، بما ينفع الناس، جس سے لوگوں کے ہزاروں ہزار فائدے وابستہ ہیں، لوگ اس سے سفر کا کام کرتے ہیں، ٹرانسپورٹیشن کا کام کرتے ہیں، ڈاک پارسل کا کام کرتے ہیں، اپنی ضروریات کا کام کرتے ہیں، ایک ملک سے دوسرے ملک میں چیزیں لانے لے جانے کا، امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں، وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنفَعُ النَّاسَ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے پانی نازل فرمایا، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ، اور پھر پانی نازل فرمانے کے بعد اللہ نے زمین کو دوبارہ زندہ کر دیا، کیسے زندہ کر دیا؟ ابھی اپریل کا مہینہ، مارچ کا مہینہ چل رہا ہے، پھر اپریل آئے گا، اپریل کے بعد مئی آئے گا، آپ دیکھیے اپریل اور مئی اور جون کے شروع میں کیا حالت ہوتی ہے زمینوں کی، زمینوں میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ زمینیں بھوک اور پیاس سے بلک رہی ہے، ان زمین میں ایک دم ایسی خلا پیدا ہو جاتی ہے، دو دو تین تین انچ تک کا خلا زمین میں پیدا ہو جاتا ہے، جو کاشتکار لوگ ہیں وہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں، لیکن ایک پانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوتا ہے، ایک بارش پوری زمین کو ہموار کر دیتی ہے، اور ایک پانی گرتا ہے تو چاروں طرف ہریالی ہریالی لہلہانے لگتی ہے، کسان خوش ہو جاتے ہیں، بیج ڈالنے کا پلان بنا لیتے ہیں، ان کی کھیتیاں اس سے وابستہ رہتی ہیں اور انہیں امید کی کرنیں ان کی جاگ جاتی ہے۔ قرآن کریم، فأحیا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة، اور پوری روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے طرح طرح کے چوپائے پھیلا دیے، حلال جانور بھی حرام جانور بھی، اڑنے والے بھی، پرندے بھی، چرندے بھی، درندے بھی، یہ سارے کے سارے وبث فيها من كل دابة میں شامل ہے۔ وہ تصریف الریاح، اور تم دیکھو ہواؤں کا الٹنا پلٹنا، کبھی مشرق سے چلتی ہے کبھی مغرب سے چلتی ہے، کبھی شمال سے چلتی ہے کبھی جنوب سے چلتی ہے، کبھی سرد لہروں کے ساتھ چلتی ہے کبھی گرم لو کے ساتھ چلتی ہے۔ دیکھیے آپ ابھی دیکھ لیجئے، ابھی صورتحال یہ ہے، فجر کے وقت میں جو ہوا چل رہی ہے اس میں سردی پائی جا رہی ہے، ڈیڑھ اور بارہ بجے سے لے کر تین بجے تک جو ہوائیں چل رہی ہے ان میں گرمی پائی جا رہی ہے، یہ وہ تصریف الریاح ہے۔ والسحاب المسخر بین السماء والارض، اور وہ بادل جو آسمان اور زمین کے درمیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے انتظار میں کھڑے ہوئے ہیں کہ کب آئے گا اور کب حکم آئے گا اور ہم برسیں گے۔ والسحاب المسخر بین السماء والارض، فرمایا لآیات لقوم یعقلون، جن لوگوں کے پاس اللہ نے عقل دی ہے، جو لوگ عقل رکھتے ہیں ان میں اس میں غور و فکر کرنے کے لیے اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں، یعنی تم ان اللہ کی قدرت کی ان نشانیوں میں غور و فکر کرو اور اس کے بعد پہچانو کہ کون ہے جس نے تم کو پیدا کیا ہے، اس کے بعد تم خود فیصلہ کرو۔ اس لیے کہ دنیا کی صنعت کاریں اور دنیا کے کارخانے ترقیات کے کتنے مناظر طے کر لیں، لیکن جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اختیار میں رکھا ہے کوئی مائی کلال وہ کام نہیں کر سکتا ہے، کبھی نہیں کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ہم کو یہ پہچاننا ہے کہ ایسی کون سی چیز ہے جو اللہ نے بنائی اور ایسی کون سی چیز ہے جس کو مخلوق بنا سکتی ہے، جو مخلوق نے بنائی، اللہ نے جو کارخانے مخلوق کو عطا کیے ہیں، جو صنعت کاری ان کو عطا فرمائی ہے، جو کاریگری ان کو عطا فرمائی ہے، ان کی کاریگری کی پوزیشن کیا ہے، اگر اس کو پہچاننا ہے تو اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ اللہ تو جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مرتبہ بگاڑ دے دنیا کی کوئی طاقت اس کام کو درست نہیں کر سکتی ہے۔ ایک مثال لے لیجئے، اگر کسی بندے کی آنکھ نکال کر پھوڑ دو اور اس کو کچومر بنا دو، اس کو چورا چورا کر دو، اور پھر چیلنج کرو دنیا والوں کو کہ اس آنکھ کو جوڑ کر بتاؤ، اس آنکھ کو پھر سے جیسی ٹی ویسی درست کر کر بتاؤ، ہے کوئی کارخانہ دنیا میں، ہے کوئی بڑا سے بڑا ڈاکٹر، ہے کوئی بڑا سے بڑا ماہر جو اس بات کی گارنٹی لے لے کہ ہم اس کو کر دیں گے؟ ارے ایک چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے جس میں
पैर टूट जाता है या हाथ टूट जाता है तो जैसे तैसे करके स्टील की राड डालकर डॉक्टर उसको जैसा तैसा करके दुरुस्त तो कर देते हैं, लेकिन वो बंदा अब हमेशा हमेशा के लिए जिंदगी भर डैमेज हो चुका है। डॉक्टर उसको कह देते हैं आप जोर से हाथ नहीं हिला सकते, आप अपने पैरों से दौड़ नहीं सकते हैं, आप ज्यादा मोड़ नहीं सकते हैं। क्यों? इसलिए कि आपके अंदर राड डली हुई है। और यही हाथ जब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सही सालिम था, इसमें कोई ऐब नहीं था, तो इसकी उंगलियां भी मुड़ रही थी, इसकी उंगलियां चटक भी रही थी, यह हाथ उड़ भी रहा था, यह हाथ इशारे भी कर रहा था, सब कुछ कर रहा था। मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला की वो कुदरत की निशानियां जिससे बंदे आजिज़ और बेबस है वो इशारा करती है कि तुम जब तक कि अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत कामिला पर ईमान नहीं लाओगे अपनी दुनिया में आने के मकसद में कामयाब नहीं हो सकते। ये इशारा इस बात की तरफ। कुरान ने इतनी सारी मिसालें बयान करने के बावजूद भी कभी किसी को जबरदस्ती नहीं की है इस्लाम ने कि तुम हमारे मजहब को कबूल करो, बल्कि इतनी सारी निशानियां बयान करने के बावजूद भी कुरान कहता है ला इकराह फिद्दीन, कोई जबरदस्ती नहीं है, मानो तो तुम्हारी मर्जी है, नहीं मानो तो तुम्हारी मर्जी है, मान लोगे तो तुम्हारे लिए जन्नत है, नहीं मानोगे तो जहन्नम में जाओ, हमारा क्या है। ला इकराह फिद्दीन, हम जबरदस्ती किसी को अपना मजहब नहीं मनवा सकते हैं। वरना तो अगर इस्लाम वाकईतन दहशतगर्दी की तालीम दे देता और इस्लाम अपने मानने वालों को अगर यह हुक्म दे देता कि तुम उठा लो हथियार और उठा लो बंदूकें और जो भी तुम्हारे सामने आए बेदर्दी के साथ सबको भून कर रख दो, मैं चैलेंज के साथ कहता हूं अगर इस्लाम की तालीम में अदना भी हिस्सा इस बात का होता तो कसम खुदाए पाक की इस वक्त पूरी दुनिया में कुफर का नामो निशान मिल चुका होता, एक भी काफिर नाम लेने वाला नहीं मिलता। अगर ये सारे के सारे इसी काम को कर देते और अल्लाह तो इस बात पर कादिर है कि सारे के सारे लोगों को कलमा पढ़ा दे, सारे के सारे लोग एक साथ ईमान में दाखिल हो जाए, अल्लाह तो इस बात पर कादिर है। वला उशा रब्बुका लामन मन फिल अर्ज़ कुल्लुहुम जमीहा, अगर तेरा रब चाहे तो सारे के सारे लोग जो भी जमीन में बसते हैं सारे के सारे ईमान में दाखिल हो जाए। लेकिन क्या फरमाया अफ अंत तुकरिहुन नास हत्ता यकुनु मुमिनीन, क्या आप लोगों को जबरदस्ती ईमान में दाखिल करवाना चाहते हो? अरे हमारी तालीमात का तो हाल ये है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे बड़े दाई, सबसे बड़े मुबल्लिग, सबसे बड़े मुफस्सिर, सबसे बड़े रहनुमा, सबसे बड़े हादी है, कुरान ने तो उनको भी कह दिया फज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, कुरान ने तो उनको भी कह दिया आप नसीहत करने के लिए आए हैं, आपका काम नसीहत करना है, आप नसीहत कर दीजिए, जो मान लेगा वो आपका है, जो नहीं माने उसको उसके हाल पर छोड़ दो, आप किसी पर जबरदस्ती मजहब को थोपने के लिए नहीं आए। ये कुरान के अल्फाज है लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, इसका तर्जुमा होता है हमारी जबान में कि आप जबरदस्ती किसी पर इस्लाम मजहब को थोपने के लिए नहीं आए हो। तो इस्लाम मजहब जबरदस्ती मनवाने के लिए नहीं आया है। और दुनिया में जितने भी लोग इस वक्त जी रहे हैं 100 करोड़ से ज्यादा इस्लाम के मानने वाले इस वक्त दुनिया में जी रहे हैं, ये सारे लोग वो हैं जिन्होंने अपनी बशाशत से इस्लाम को कबूल किया है। एक वाकया, एक तारीख में एक मिसाल कोई दुनिया में माइक लाल पेश नहीं कर सकता कि मुसलमानों ने इस्लामी हुक्मरानों ने किसी पर जबरदस्ती थोप पर बंदूक रखकर या गोली रखकर या बम रखकर कहा हो कि बोल हमारा मजहब कबूल करो, चलो इस्लाम मजहब कबूल करो। एक वाकया और एक मिसाल पेश नहीं कर सकते हैं, इसलिए कि इस्लाम ने अमन सुकून अता फरमाया है, इस्लाम ने इत्मीनान अता फरमाया है, इस्लाम ने इंसानों के साथ हर किस्म की हरवादारी और हर किस्म की खैरखाई की हमें तालीम दी है। हाँ इतनी बात जरूर है कि हम अपनी कमजोरी की बुनियाद पर, हमारी अपनी नावाकिफियत की बुनियाद पर, हम अपनी बेबसी की बुनियाद पर, अपनी जहालत की बुनियाद पर इस्लाम के ताल्लुक से खुद हमारी अपनी लापरवाही और सुस्ती की बुनियाद पर इस्लाम का वो तसव्वुर हम नहीं पेश कर पा रहे हैं जो हमें पेश करना चाहिए।
ہم نے اپنی بدعملی کی بنیاد پر اسلام کی چھوی خراب کر دی ہے، جس کو جس طور پر ہم نے پیش کرنا چاہیے ہم نہیں پیش کر پا رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہم حالات کا شکار ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو، ضرورت اس بات کا تقاضا کرتی ہے، اور اس وقت ضرورت اس بات کی ہے اسلام کا اچھے سے تعارف کرایا جائے، اسلام کے محاسن لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے، اسلام کی وہ خوبیاں جو لا الہ الا اللہ پڑھنے کی وجہ سے ہمارے اوپر لازم ہوتی ہیں، ان خوبیوں کو اپنایا جائے اور ان کو عام کیا جائے، لوگوں کو بتلایا جائے، تاکہ آج بھی ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں لوگوں کے دل اسلام کی طرف مائل ہونے کے لیے تڑپ رہے ہیں، انہیں انتظار ہے کہ کوئی شمع روشنی کی انہیں مل جائے، کوئی سرہ انہیں مل جائے، کوئی لنک انہیں مل جائے، جس کی بنیاد پر وہ اسلام سے محبت کرنے والے اور اسلام کے آغوش میں آنے والے بن جائے۔ رہا مسئلہ دنیا والوں کے مظالم کا، تو مسلمان کبھی بھی باطل کے مظالم سے نہ گھبراتے ہیں نہ ڈرتے ہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تو شروع سے ہی ایک عجیب سا دستور چلا آ رہا ہے کہ دنیا والوں نے جتنا اس مذہب کو مٹانے کی کوشش کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا تعارف اتنا اور زیادہ کروایا ہے، اتنا اور زیادہ کروایا ہے۔ پچھلے ہفتے نیوزی لینڈ میں کرائسٹ چرچ میں ایک مسجد میں جمعے کے وقت میں ایک حملہ ہوا، جس سے بڑی دہشت گردی دنیا والوں نے، اتنی بڑی دہشت گردی کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ اس کے بعد میں سارے لوگ خاموش ہیں، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، لیکن ان 50 لوگوں کی شہادت نے، آپ روزانہ اخبار پڑھیے اور مغربی ممالک کا مطالعہ کیجئے، ان 50 لوگوں کی شہادت ایسی رنگ لائی کہ اس کے بعد میں سینکڑوں لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے اور خوشی سے قبول کیا ہے۔ عجیب بات ہے، گولیاں ہمارے اوپر چلائی جا رہی ہیں اور لوگ ہمارے ہی ساتھ جڑتے جا رہے ہیں، یہ ہماری خوبی ہے، یہ اسلام کی خوبی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ اسلام کا صحیح تعارف ہم پیش کریں، ہم خود اسلامی تعلیمات پر صحیح طور پر عمل پیرا ہوں، تاکہ ہمارے مذہب کا صحیح تصور دنیا والوں کے سامنے جا سکے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو استقامت نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جب تک کہ زندہ رکھے اسلامی تعلیمات پر زندہ رکھے، اور جب خاتمہ ہو ایمان پر خاتمہ ہمارا مقدر فرمائے۔ وما توفیقی